तारीख का मुतालिया करने वालों को खूब अंदाज़ा है कि बरतानिया ने खिलाफत उस्मानिया को मौजूद सऊदी ख़ानदान यानी हिजाज़ और अरब पर काबिज़ ख़ानदान और उर्दन पर काबिज़ ख़ानदान शरीफ मक्का की मदद से अपने जासूस लॉरेंस ऑफ अरेबिया के साथ मिलकर कैसे ख़त्म किया और फ़लस्तीनियों की पीठ में छुरा घोंपा गया। ये दोनों आज भी मगरिब और इसराइल के ग़ुलाम ख़ानदान हैं। ये बात बहुत कम लोगों के इल्म में है कि सऊदियों ने ख़ादम हरमैन शरीफैन का टाइटल भी खिलाफत उस्मानिया से चुराया। ये लक़ब सबसे पहले 22 जनवरी 1517 से सलीम अव्वल ने अपने लिए रखा, जब सलीम के दौर में ही खिलाफत अब्बासी ख़ानदान से उस्मानी ख़ानदान में मुंतकिल हुई और मक्का और मदीना के मुक़द्दस शहर उस्मानी सल्तनत का हिस्सा बने। 623 साल तक पहले हुए उस्मानी दौर में हम आज की इस वीडियो में 4 उस्मानी खलीफों के बारे में बताएंगे, यानी 4 उस्मानी खिलाफत के हुक्मरानों को मुंतखब किया गया है जिन्होंने यूरोपियों को सलीबी जंगों के बाद तिगनी का नाच नचाए रखा था। साथ ही साथ आज की इस वीडियो में आपको दरहकीकत जिस अहम मामले के बारे में बताना है वो ये भी जान लीजिए कि तुर्क जब भी सऊदी अरब जाते हैं उम्रा या हज की अदायगी के लिए इनके हाथ में एक नक्शा होता है। वो इस नक्शे पर कंपास रखते हैं और बताते हैं कि इस जगह फलां सहाबी का घर था। उनको आज भी मालूम है कि कौन से सहाबी का घर कौन सी जगह पर है। हिजाज़ मुक़द्दस की जिस तरह उन्होंने खिदमत की है काबिल तारीफ़ है। और आज भी सऊदी अरब जो भी काम करता है तो जो पहले से लगी चीज़ होती है, टाइल्स, दरवाजे वगैरह जो भी होता है तुर्की को वापस मिलता है और तुर्क अपने मुल्क ले जाते हैं और इस्तांबुल में एक बहुत बड़ा म्यूज़ियम है वहाँ पर रखते हैं और वो कहते हैं कि ये हमारे आबाओ अजदाद की निशानी है कि किसी दौर में हमने भी इस पाक जगह की खिदमत की। और वो आज भी रो रो कर दुआएं मांगते हैं, ए अल्लाह तो अपनी नाराज़ी ख़त्म फरमा और हिजाज़ मुक़द्दस की खिदमत हमें वापस अता फरमा। और वो ये दुआ उस वक्त से मांगते आ रहे हैं जब से खिलाफत टूटी और वो पुरुम्मीद हैं कि उन्हें एक ना एक दिन ये सारत दोबारा मिलेगी। तुर्क जब भी उम्रा या हज करते हैं एक जैसा लिबास पहनते हैं, एक जैसा जूता पहनते हैं और वो सब एक साथ ही एक ही टोला बनाकर घूमते हैं। अल्लाह ताला हालात पर रहम फरमाए। यहाँ कोई सऊदी अरब को गाली नहीं दे रहा और ना ही गाली देने की ज़रूरत है। यहाँ बात को समझिए कि यहाँ बात सिर्फ तुर्कों की है जो सिर्फ इन्हें खिराज अकीदत पेश किया जाना चाहिए, बाकी जो हुआ उसका अल्लाह हिसाब लेंगे। अगर जिक्र किया जाए हकीकी खुदाम हरमैन शरीफैन का तो ये बात हम पहले भी बता चुके हैं कि उस्मानी खिलाफत के 4 सुल्तानों ने किस तरह से खिदमत की। उन 4 सुल्तानों के बारे में अभी तज़किरा किए देते हैं ताकि आपको हमारे इस दावे के बारे में भी इल्म हो सके। 4 उस्मानी खिलाफत के हुक्मरानों के अगर इंतखाब की बात की जाए तो ये वो हैं जिन्होंने यूरोपियों को सलीबी जंगों के बाद तिगनी का नाच नचाए रखा और यूरोपियों को सलीबी जंगें इनके अपने घरों में लड़ना पड़ी। जब यूरोप में माओं का एक जुमला अपने बच्चों को खामोश कराने के लिए मशहूर हो गया, हुश तुर्क्स आर कमिंग। तारीख के तालिब इल्मों को पता है कि कैसे मुसलमान 2 तरह के जवाल का शिकार हुए, एक सियासी जवाल और दूसरा इल्मी जवाल का हम बाद में जिक्र करेंगे। सियासी जवाल की पहली किस्त में आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मरकज़ यानी मक्का और मदीना में मुसलमानों की हुकूमत जो गैरों की ग़ुलाम ना हो उसका होना कितना ज़रूरी है, चाहे वो मरकज़ में हुकूमत बराए नाम ही क्यों ना हो। पहले जंग अजीम के बाद मुसलमानों के सियासी इत्तेहाद का शिराजा गैरों ने नहीं बल्कि उनके अपनों सऊदियों और शरीफ मक्का ने मिलकर बखेरा। मैंने 623 साल उस्मानी सलातीन के 36 उस्मानवी हुक्मरानों में 4 को मुंतखब किया है जिन्होंने आज तक यूरोप पर अपना नक्श छोड़ा हुआ है। तुर्की जिसका दारुल हुकूमत इस्तांबुल है उसकी एक बड़ी मिसाल है। इस तरह यूरोप के वस्त में फैली बड़ी और छोटी मुसलमानों की आबादियों में बोस्निया, अल्बानिया, मकदूनिया, सर्बिया, जबलुल असद, कोसोवा, बल्गारिया में मुसलमानों की आबादियाँ भी पेश हैं। सबसे पहले जिक्र करते हैं उस्मान अव्वल का। उस्मान के वालिद अर्तुगरुल की वफ़ात के बाद सलाजका रोम के दारुल हुकूमत कोनिया पर मंगोलों के कब्जे और सल्जूकी सल्तनत के खात्मे के बाद उस्मान की जागीर खुद मुख्तार हो गई जो बाद में सल्तनत उस्मानिया कहलाई। इसी के नाम से खिलाफत उस्मानिया जानी और पहचानी जाती है। उस्मान ख़ानदान की जागीर की सरहद कुस्तुनतुनिया की बाज़ंतीनी सल्तनत से मिली हुई थी। ये वही बाज़ंतीनी हुकूमत थी जो अरबों के ज़माने में रूमी सल्तनत के नाम से मशहूर थे, जिसे अलप अरसलान और मलिक शाह के ज़मानों में सल्जूकियों ने बाजगुजार बना लिया था। अब ये बाज़ंतीनी सल्तनत बहुत कमज़ोर और छोटी हो गई थी, लेकिन फिर भी उस्मान खान की जागीर के मुकाबले में बहुत बड़ी और ताकतवर थी। बाज़ंतीनी क़िलादार उस्मान की जागीर पर हमले करते रहते थे, जिसकी वजह से उस्मान खान और बाज़ंतीनी हुकूमत में लड़ाई शुरू हो गई। उस्मान ने लड़ाइयों में बड़ी बहादुरी और काबिलियत का सबूत दिया और बहुत से इलाके फ़तह कर लिए, जिनमें बरूसा का मशहूर शहर भी शामिल था। बरूसा की फ़तह के बाद उस्मान का इंतकाल हो गया। उस्मान का सदर मकाम स्की शहर था, लेकिन बरूसा की फ़तह के बाद उसे दारुल हुकूमत करार दिया गया।
کہا یہ جاتا ہے کہ عثمان نے خواب دیکھا کہ ایک زبردست درخت جس کے پہلو سے نمودار ہو رہا ہے اور جو بڑھتا چلا جا رہا ہے، یہاں تک کہ اس کی شاخیں بحر و بر پر چھا گئیں۔ درخت کی جڑ سے نکل کر دنیا کے 4 بڑے دریا بہ رہے تھے اور 4 بڑے بڑے پہاڑ اس کی شاخوں کو سنبھالے ہوئے تھے۔ اس کے بعد نہایت تیز ہوا چلی اور اس درخت کی پتیوں کا رخ ایک عظیم الشان شہر کی طرف ہو گیا۔ یہ شہر ایک ایسی جگہ واقع تھا جہاں 2 سمندر اور 2 بر اعظم ملتے تھے اور ایک انگوٹھی کی طرح دکھائی دیتا تھا۔ عثمان اس انگوٹھی کو پہننا چاہتا تھا کہ اس کی ایک آنکھ کھل گئی۔ عثمان کے اس خواب کو بہت اچھا سمجھا گیا اور بعد کے لوگوں نے اس کی تعبیر یہ بتائی کہ 4 دریا، دریائے دجلہ، دریائے فرات، دریائے نیل اور دریائے ڈنیوب تھے اور 4 پہاڑ کوہ طور، کوہ بلکان، کوہ قاف اور کوہ اطلس تھے۔ بعد میں عثمان کی اولاد کے زمانے میں چونکہ سلطنت ان دریاؤں اور پہاڑوں تک پھیل گئی تھی، اس لیے یہ خواب دراصل سلطنت عثمانیہ کی وسعت سے متعلق ایک پیشین گوئی تھی۔ شہر سے مطلب قسطنطنیہ کا شہر جسے عثمان تو فتح نہ کر سکا لیکن بعد ازاں فتح ہو گیا۔ عثمان کے بعد اس کی اولاد میں بڑے بڑے بادشاہ ہوئے جنہوں نے اس کے خواب کو سچا کر دکھایا۔ تاریخ اسلام میں کسی خاندان کی حکومت اتنا عرصہ نہیں رہی جتنا عرصہ تک آل عثمان کی حکومت رہی ہے، اور نہ کسی خاندان میں آل عثمان کے برابر قابل حکمران پیدا ہوئے۔ ان بادشاہوں کی مکمل فہرست دیکھنے کے لیے آپ فہرست سلاطینی عثمانی کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ذکر آتا ہے محمد ثانی کا۔ محمد ثانی المعروف سلطان محمد فاتح 1444 سے 1446 اور 1451 سے 1481 تک سلطنت عثمانیہ کے سلطان رہے۔ انہوں نے محض 21 سال کی عمر میں قسطنطنیہ فتح کر کے بازنطینی سلطنت کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیا۔ سلطان محمد ثانی نے عیسائیوں کو اس عظیم مرکز اور بازنطینی سلطنت کے اس عظیم اور مستحکم قلعے کو فتح کر کے ہمیشہ کے لیے زمینی راستوں سے یورپیوں کے شر سے مسلمانوں کو محفوظ کیا۔ قسطنطنیہ فتح کر کے سلطان محمد ثانی نے اسلام کی نامور ہستیوں میں ایک ممتاز شخصیت کی حیثیت اختیار کر لی۔ قسطنطنیہ فتح ہوا اور زمانے نے دیکھا کہ بازنطینی سلطنت کے 1000 سالہ غرور اور تکبر کے بت اوندھے پڑے ہوئے ہیں، اور قسطنطنیہ کی فصیل کے نیچے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقبرے پر ہلالی پرچم کا سایہ ہے۔ قسطنطنیہ کی تسخیر کا عالم اسلام کے لیے مسلمانوں کی ضرورت و شجاعت کی یادگار ہے، اور اس کا نام قسطنطنیہ سے بدل کر اسلام بول جو موجودہ استنبول سے جانا جاتا ہے۔ محمد فاتح نے اینز، گلاتا اور کیفے کے علاقے عثمانی سلطنت میں شامل کیے، جبکہ محاصرہ بلغراد میں بھی حصہ لیا اور جہاں وہ شدید زخمی ہوئے۔ 1458 میں انہوں نے اسفندیار عثمانی سلطنت میں شامل ہوئے اور انہوں نے یونانی سلطنت تربزون کا خاتمہ کیا، اور 1462 میں رومانیہ، یائچی اور مدیلی بھی سلطنت میں شامل کر لیے گئے۔ اس کے بعد ذکر آتا ہے سلیم اول کا۔ سلیم اول کا اگر تذکرہ کیا جائے تو 1512 سے 1580 تک سلطنت عثمانیہ کے سلطان تھے۔ سلیم کے دور میں ہی خلافت عباسی خاندان سے عثمانی خاندان میں منتقل ہوئی اور مکہ و مدینہ کے مقدس شہر عثمانی سلطنت کا حصہ بنے۔ سلیم نے اپنے لیے حاکم الحرمین کی بجائے خادم الحرمین شریفین کا لقب پسند کیا اور خلافت حاصل کر کے خلیفہ و امیر المومنین کہلایا۔ سلیم نے مغرب کی جانب پیش قدمی کے بجائے مشرق کی طرف پیش قدمی کی، جن کے شر سے عام مسلمان بری طرح متاثر ہو رہے تھے۔ تب تک یورپ میں پیش قدمی نہیں کی جا سکتی تھی۔ اس نے جنگ مرزدابق اور جنگ روانیہ میں مملوکوں کو شکست دے کر شام، فلسطین اور مصر کو عثمانی قلمرو میں شامل کیا۔ مملوکوں کو اس شکست سے حجاز اور اس میں واقع مکہ اور مدینہ کے مقدس شہر بھی عثمانی سلطنت کے زیر اثر آ گئے۔ اس فتح کے بعد قاہرہ میں مملوکوں کے زیر نگی عثمانی سلطنت کے زیر اثر کی بات کی جائے تو مملوکوں کے زیر نگی آخری عباسی خلیفہ المتوکل ثالث سلیم اول کے ہاتھوں خلافت سے دستبردار ہو گیا، اور یوں خلافت عباسی خاندان سے عثمانی خاندان کو منتقل ہو گئی۔ مصر سے نمٹنے کے بعد سلیم نے ایران کی صفوی سلطنت کے خلاف جنگوں کا آغاز کیا اور شاہ اسماعیل اول کو جنگ چالدران میں بدترین شکست دی اور صفویوں کے دارالحکومت تبریز پر بھی حملہ کر دیا۔ تاہم اس نے قدرت پانے کے باوجود ایران کو اپنی سلطنت میں شامل نہیں کیا رہا تھا، اور یہ وہی شاہ اسماعیل صفوی ہیں جنہوں نے خود اور ان کے بعد کی اولاد نے سنی آبادیوں کو ایران سے جڑ سے اکھیڑ پھینکا۔ 1517 میں عثمانی امیر البحر احمد محی الدین نے سلطان سلیم اول کو دنیا کا نقشہ پیش کیا۔ احمد محی الدین یورپ میں پیری رئیس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کا اصل نام حاجی احمد محی الدین پیری، ایک عثمانی امیر البحر جغرافیہ دان جانا جاتا ہے، اور جو اس نے کتاب بحریہ میں جمع کیے۔ یہ کتاب ہے جو جہاز رانی پر تفصیلی معلومات مشتمل اور بحیرہ روم کے اہم بندرگاہوں اور شہروں کے درست نقشہ جات اور جو کہ اس وقت کے مطابق تھے ان پر مبنی ہے۔ اسے نقشہ نگار کے طور پر شہرت اس وقت حاصل ہوئی جب اس کے نقشے میں پیری رئیس کا ٹکڑا 1513 میں جو کہ تیار کردہ تھا 1929 میں دریافت کیا گیا، جو توپ کاپی محل استنبول میں رکھا ہوا تھا۔ اس کا نقشہ ترکی کا قدیم ترین دنیا کا نقشہ ہے جس میں نئی خطہ یعنی امریکہ دکھایا گیا ہے۔ یہ امریکہ کے قدیم ترین نقشوں میں سے ایک ہے، اور اگر چوتھی شخصیت کا ذکر کیا جائے تو سبھی جان ہی گئے ہوں گے، سلطان سلیمان اول۔
سلطان سلیمان اول کا ذکر کیا جائے تو سلطان سلیمان ذیشان المعروف سلیمان قانونی اور سلیمان اول سلطنت عثمانیہ کے 10ویں فرمانروا تھے، جنہوں نے 1520 سے 1566 تک 40 سال تک حکمرانی کے فرائض سر انجام دیے۔ وہ بلا شبہ سلطنت عثمانیہ کے سب سے عظیم حکمران تھے، جنہوں نے اپنی بے مثل عدل و انصاف اور لاجواب انتظام کی بدولت پوری مملکت اسلامیہ کو خوشحالی اور ترقی کی شاہراہ پر گامزن کر دیا۔